बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िम, दो बड़ी खबरें, एक सुप्रीम कोर्ट से जो नैब तरामीम में केस आया है और इसमें इमरान खान साहब हार कर भी जीत गए हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन जो आज की इसके बाद सबसे बड़ी खबर है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, जहाँ जस्टिस सरदार इसहाक खान ने तुन के रख दिया है। उसमें आज बड़ी अहम उनकी कोर्ट से जो है वो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है, जिसके बाद मरीम नवाज़ हुकूमत के पल्ले अब क्या रहा कि वो मरीम नवाज़ जो कर रही थी जनाब वो उड़ा के रख दिया है। इसके ऊपर बात करेंगे, ये भी क्या आखिर क्या मामला है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन एक और अहम आज की जो डेवलपमेंट है, जो आज की सबसे बड़ी खबर कह लें कि जो हमारी सोसाइटी के ऊपर एक इम्पैक्ट रखती है, हमारे मुआशरे, अगर इसको एक सोशल इशू के तौर पे देखा जाए तो बहुत बड़ा ये एक सोशल इशू आज जो कि 5.5 करोड़ में जो इंसाफ आज बिका है, इसकी तफसीलात से ही आगाज़ करते हैं कि 550 करोड़ वाला क्या मामला, फिर सुप्रीम कोर्ट और फिर हाई कोर्ट की तरफ बढ़ेंगे नाज़िम। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह जो नए आने वाले दोस्त हैं उनसे यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़िम, सबसे पहले जो 5.5 करोड़ में इंसाफ बिका, अब इसके ऊपर पोल भी करवाए जा रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं क्या ये सही हुआ है, ऐसा होना चाहिए था या नहीं हुआ। आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। अभी आपको पता है कि कराची के अंदर जो कारसाज का हादसा पेश आया, वहाँ पे आपको पता है कि जो मुलजमा निताशा की जो वो जो चढ़ा रहा था, उसके जो इशारे थे वो जो यूं कर रही थी, और मैंने सबसे पहले, अगर आप मेरा जाकर के देखें तो मैंने सबसे पहले ये क्लेम किया था कि ये जो नशे वाली बात है ना, ये एलीट क्लास लोग होती है, एक्टर होती है, बहुत बड़ी एक्टर क्लास होती है, ये एक्टिंग बहुत अच्छी करती है, तो मौके की मुनासबत से वो बहुत ज़बरदस्त एक्टिंग कर रही थी और जो इशारे भी कर रही थी और इस सिस्टम को जो है वो नचा रही थी। तो उस केस में नाज़िम, आज जैसे मैंने बात की कि पोल हो रहे हैं, लोग इसके ऊपर बात कर रहे हैं, और कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि जनाब ये बहुत अच्छा हुआ कि 5.5 करोड़ में इंसाफ बिक गया, नहीं तो पैसे की ताकत से जो है वो लोगों का यकीन उठ जाता। तो मुलजम निताशा जो है और उसकी जो मुतासरा फैमिली, यानी कि जो बाप बेटी गाड़ी के नीचे आए थे, उनमें जनाब जो है वो सुलह हो गई है, और ये डील जो डन हुई है ये 5.5 करोड़ रुपए में हुई है, और उनकी फैमिली को, एक शख्स को कंपनी में जो है वो नौकरी भी फराहम की जाएगी, और जो इनके अलावा, ये तो जिनकी जाबाक हुए थे, डेथ हुई थी, उसके अलावा जो ज़ख्मी भी हुए थे उनका इलाज मुआलजा भी जो है वो कराया जाएगा। तो अब ये अगर मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूँ, पाकिस्तान के निज़ाम-ए-अदल को देख करके जो गरीब लोग हैं वाकई उनको अमीरों से पंगा नहीं लेना चाहिए। 5.5 करोड़ में कुछ सस्ता सौदा नहीं किया उन्होंने, बड़ा ज़बरदस्त सौदा कर लिया, बड़े अच्छे रह गए, नौकरी मिल गई है। मेरे हिसाब से ये ठीक काम किया उन्होंने, सुलह होगी, 5.5 करोड़ रुपए ले लिया। लेकिन बाकी आप देखें वो जो लोग इनके लिए आवाज़ें उठा रहे थे, इनके लिए कंपेन कर रहे थे, जिनमें मैं भी शामिल था, जो अपने गले फाड़ रहे थे, और वो लोग कहाँ खड़े हैं और वो लोग कहाँ स्टैंड करते हैं, या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? उसके बाद नाज़िम, एक और बड़ी डेवलपमेंट जो हुई वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। अज़हर मिशवानी के जो 2 भाई आपको पता लापता हुए थे, वो खैरियत से वापस आ गए, और ये जनाब कोई 6 जून से 6 सितंबर तक, यानी कोई 3 माह 2 दिन का ये अरसा बनता है। अज़हर मिशवानी ने ट्वीट भी किया, उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोनों भाई प्रोफेसर मज़हर मिशवानी और प्रोफेसर ज़हूर मिशवानी जो है वो आज रात 2 बजे रिलीज़ उनको कर दिया गया, यानी कि जो रात गुजर गई है, और उन मासूम शहरियों को 6 जून से 6 सितंबर तक यानी 92 दिन अगवा रखा गया। दुआ है कि अल्लाह पाक तमाम जबरी गुमशुदा अफराद को जल्द अज जल्द उनके अहल खाना से बाहिफाजत मिलवाए। तमाम पाकिस्तानी खुसूसन वकला, रिपोर्टर, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और इंसाफ की मेहनत और दुआओं के हम शुक्रगुजार हैं। फिर उन्होंने इस्लामाबाद के हाईकोर्ट जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब और लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शहबाज अली रिजवी का भी तहे दिल से शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने केस की गैर ज़रूरी दवा में नहीं डाला और मेरिट्स पर जो है वो कानून के तहत उसको चलाया। एक तो ये नाज़िम बड़ी डेवलपमेंट थी। अब आते हैं जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट, जो पहले सुप्रीम कोर्ट चलते हैं। आपको पता है कि नैब तरामीम केस जिसमें इमरान खान साहब पेश हुए थे, और वो वीडियोस और वो ऑडियो और तस्वीर वायरल हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, 37 मिनट के दलाइल दिए थे इमरान खान साहब ने और चित करके रख दिया था कादी फ़ायद ईसा साहब को। लेकिन आज के फैसले में कादी फ़ायद ईसा ने वो बदला ले लिया है, क्योंकि कादी फ़ायद ईसा साहब को जिस तरह उन्होंने इमरान खान साहब ने लाजवाब किया था, आज उस फैसले में वो झलक नज़र आई।
وہ ایک بدلے کی. لیکن عمران خان صاحب یہ کیس کس طرح ہار کر بھی جیتے اس کے اوپر بات کرتے ہیں. ناظرین کرام یہ کیس تھا, آپ کو پتا ہے کہ 15 ستمبر 2023 کو نیب ترامیم جو ہے وہ کالعدم قرار دی تھی کورٹ نے. پھر سپریم کورٹ نے 10 میں سے 9 ترامیم جو ہے وہ کالعدم قرار دی تھی, اور جس کے خلاف وفاقی اور صوبائی حکومتوں نے سپریم کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیلیں دائر کی تھی, اور نیب ترامیم میں بہت سے معاملات نیب کے در اختیار سے نکالے گئے تھے, اور نیب ترامیم کے قومی احتساب آرڈیننس 1999 کے آغاز سے جو ہے وہ نافذ قرار دیا گیا تھا. اور اس میں نیب جو ہے وہ 50 کروڑ سے کم کے معاملات کی تحقیقات نہیں کر سکے گا, اور 100 سے زیادہ متاثرین ہونے پر جو ہے وہ دھوکہ دہی مقدمے کی تحقیقات کر سکے گا. اور اس میں ریمانڈ میں 14 دن کی بجائے 30 دن کا کیا گیا تھا. تو یہ چیزیں کی گئی تھی جس کو چیلنج کیا تھا عمران خان صاحب نے, اور عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ اس میں اگر فیصلہ یعنی کہ ان کے خلاف آتا ہے تو عمران خان کا فائدہ تھا, جو کہ آج ہوا, جو کہ ہار کر بھی عمران خان صاحب جیتے ہیں. لیکن جناب آج جو فیصلہ آیا اس کو پھر محفوظ کر لیا گیا تھا. اب وہ جو ترامیم کی گئی آئین کے اندر, نیب آئین کے اندر جو ترامیم کی گئی, ان کو جو 10 میں سے 9 معطل کی گئی تھی وہ بحال کر دی گئی. یعنی کہ عمران خان صاحب کا جو فیصلہ ہے اس کو جو درخواست ہے اس کے اوپر جو یعنی کہ ان کو غیر آئینی قرار دے دیا کہ وہ جناب ترامیم جو ہیں وہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ثابت نہیں کر سکے کہ نیب ترامیم جو ہے وہ غیر آئینی ہے. اور سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے نیب ترامیم کیس کا 5-0 سے فیصلہ سنایا اور ترامیم بحال کر دی. سپریم کورٹ نے حکومت کے انٹرا کورٹ پیلے منظور کرتے ہوئے نیب ترامیم بحالی کر دی جو صوبائی اور وفاقی حکومت کی جانب سے دائر کی گئی. آپ کو پتہ ہے اس میں سب نے ریلیف لیا, آصف علی زرداری, نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز, حسن نواز, حسین نواز, پوری جتنے یہ 2-3 ٹبر ہیں نا, یہ سارے ٹبر ہی ان کیسوں میں پھنسے ہوئے تھے. ان سارے ٹبروں نے اس میں سے ریلیف لیا, اور تمام ٹبروں کی جو ہے وہ جان چھوٹ گئی ہے. وہ آ کر جو جن میں ان کی جان اٹکی ہوئی تھی کہ جناب یہ اگر بحال ہوتی ہے ڈیفینیٹلی وہ تمام کیسز کھلنے تھے. تو اب ناظرین کرام قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے نیب ترامیم کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے کہا گیا کہ بانی پی ٹی عمران خان ثابت نہیں کر سکے نیب ترامیم غیر آئینی ہے. یعنی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بدلہ لے لیا. اب ناظرین کرام جسٹس اطہر ملا نے حکومت کی اپیل خارج کر دی اور اضافی نوٹ میں لکھا کہ حکومت کی اپیل ناقابل سماعت ہے. جسٹس اطہر ملا نے اختلاف بھی کیا لیکن جو بینچ ہے اس سے جو ہے وہ متفق بھی رہے. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ وہ ان کی جو اپیلیں ہیں وہ خارج کر دی. جسٹس اطہر ملا نے اختلافی نوٹ لکھا, جسٹس حسن رضوی نے بھی اضافی نوٹ لکھا جس میں انہوں نے فیصلے سے اتفاق کیا لیکن وجوہات سے اختلاف کیا. یعنی کہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب وجوہات دے رہے ہیں کہ عمران خان ثابت نہیں کر سکے اور بلا بلا, ان سے انہوں نے اختلاف کیا. تو اس کے بعد ناظرین کرام اب نیب ترامیم قرار دینے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلیں دائر کی گئی جس پر یعنی کہ میں ساری چیزیں آپ کو بتا چکا ہوں. یہ آج کیس تھا. اس میں ناظرین کرام عمران خان صاحب کس طرح جیتے ہیں. عمران خان صاحب کیونکہ عمران خان صاحب کا 190 ملین پاؤنڈ والا کیس بھی نیب کے انڈر ہے اور وہ بھی جناب فارغ ہو جائے گا. یعنی کہ اس میں بھی عمران خان صاحب کو ریلیف ملے گا. اور دوسرا ان کا جو توشہ خانہ والا کیس 2 ہے وہ سمجھے اڑ گیا کیونکہ وہ تقریباً 7 کروڑ کا بنتا ہے اور 50 کروڑ سے زیادہ یا 50 کروڑ سے جو ہے وہ کم کی جو ہے وہ نیب تحقیقات نہیں کر سکتی یا وہ کیس نہیں بنا سکتی. تو اس حوالے سے ناظرین کا عمران خان صاحب کیس جیت کر بھی ہار کر بھی جیت گئے کیونکہ ان کو ریلیف ملا. اور عمران خان صاحب نے یہی ایک نکتہ کہا تھا قاضی فائز عیسیٰ کو کہ انہوں نے کہا تھا کہ یعنی کہ قاضی صاحب کہ اگر آپ اس میں یہ ترامیم بحال کرتے ہیں تو اس میں مجھے فائدہ ہوگا لیکن آپ میرا فائدہ نہ دیکھیں. میں اپنا فائدہ نہیں دیکھ رہا, جو کہ تاریخی جملہ عمران خان نے دیکھا تھا اور اپنی ذات سے بالا تر ہو کر کے عمران خان نے یہ بات کی تھی. یعنی کہ اس میں عمران خان خود پھنس رہے تھے, آپ ان کو ریلیف مل رہا ہے تو آپ اندازہ لگائیں وہ کتنا بڑا لیڈر ہے. اور بالآخر وہ پیسہ جو قوم کا تھا وہ شریف خاندان, زرداری خاندان جو ہڑپ کر گیا. آپ کو مبارک ہو پاکستانیوں. اس کے بعد ناظرین کا اب آتے ہیں جو جسٹس اسحاق خان نے آج جو تن کے رکھ دی ہے. آپ اندازہ لگائیں آج یہ فیصل چودھری جو فواد چودھری کے بھائی اور نعیم حیدر پنجوتا جو ہیں وہ آج جناب عدالت میں پیش ہوئے. جو بڑا ریلیف انہوں نے آج لیا وہ جو عدالتوں میں ملاقاتوں کے حوالے سے چیزیں چل رہی تھی اس میں ناظرین کرام ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے یعنی کہ جسٹس اسحاق خان نے جو ہے وہ فیصل چودھری کی درخواست پر نہ صرف وکلا کو عدالت میں تاخیر کی حاضری, گاڑیوں کو چیکنگ بعد جیل کے اندر جانے اور اپنے ساتھ 3 ایسوسیٹ وکلا کو بھی لے جانے کی اجازت دی بلکہ عدالتی حکم پر عمل درآمد کروانے کے لیے عدالتی کمیشن بھی 3 رکنی کمیشن بھی قائم کیا کہ جناب جو مشکلات پیش آئیں آپ نے وہ دیکھ کے عدالت میں رپورٹ کرنی ہے. اس کے بعد ناظرین کرام
سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو اس متعلق بیان حلفی جمع کروانے کا حکم بھی دیا. عدالت نے اپنے احکامات پر عمل درآمد کی ہدایت جاری کرتے ہوئے 3 وکلاء پر مشتمل عدالتی کمیشن بھی مقرر کیا. کمشنر عدالتی کارروائی اور وکلاء اور عمران خان کی ملاقاتوں کی قانون اور ضابطہ رپورٹ عدالت میں جمع کروائے گا. یہ ایک بڑا ریلیف ملا ہے. سماعت بھی میں آپ کے سامنے رکھ سکتا تھا جس میں کافی زبردست ریمارکس دیے جسٹس اسحاق خان نے, لیکن ویڈیو بڑی لمبی ہو جائے گی. لیکن یہ ایک بہت بڑا ریلیف. اور اب دیکھیں یہ جو سختیاں کی جا رہی تھی پنجاب گورنمنٹ, کیونکہ پنجاب کے انڈر آتی ہے اڈیالہ جیل, اور آپ اندازہ لگائیں کہ اب اس کے پلے کیا رہا. یہ ناصر کام اب تک ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.